مشہور آرٹسٹ معین اختر کا آج کراچی میں انتقال ہو گیا۔ مشہور آرٹسٹ معین اختر کا آج کراچی میں انتقال ہو گیا۔ مشہور آرٹسٹ معین اختر کا آج کراچی میں انتقال ہو گیا۔ مشہور آرٹسٹ معین اختر کا آج کراچی میں انتقال ہو گیا۔ مشہور آرٹسٹ معین اختر کا آج کراچی میں انتقال ہو گیا۔